感がありますよね。ربنا تقبل منا الفاتحة. أوصل اللهم ثواب ما تلونا من القرآن الكريم إلى روح النبي صلى الله عليه وآله وسلم وإلى جميع أهل بيته الكرام، خاصة سيدنا المولى علي والسيدة فاطمة والإمام حسن والإمام حسين عليهم السلام أجمعين، وإلى روح الإمام الترمذي رحمه الله تعالى، وصلى الله تعالى وسلم على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. محترم خواتین و حضرات، السلام علیکم ورحمت اللہ. اللہ تبارک و تعالی کی فضل و کرم سے ہمارا درس الشمائل المحمدیہ جاری ہے، اور ہم 8 احادیث شریفہ پڑھ چکے تھے. انشاءاللہ تعالی آج 9 حدیث مبارکہ سے شروع کرتے ہیں. حدیث نمبر 9. حدثنا ابو موسیٰ محمد بن المثنى قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن سماک بن حرب قال سمعت جابر بن سمرة رضی اللہ عنہ يقول كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ضليع الفم أشكل العين منهوس العقب. حضرت جابر بن سمرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں. پہلے حضرت جابر بن سمرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں لکھیں، یہ آپ کا نام ہے جابر بن سمرہ، جابر بن سمرہ بن جنادہ، جابر بن سمرہ بن جنادہ السوائی، السوائی بھی پڑھے ہیں بعض لوگ، السوائی بھی پڑھے ہیں، السوائی. آپ کی کنیت ابو خالد ہے، یعنی جس سے آپ کو پکارا جاتا تھا، بلایا جاتا تھا، کنیت آپ کی ابو خالد ہے. آپ صحابی ہیں، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وصال کے بعد آپ کوفہ شفٹ ہو گئے تھے، مدینہ سے کوفہ میں باقی زندگی گزارے، اور 66 ہجری میں آپ کا انتقال ہوا. 66 ہجری میں آپ کا انتقال ہوا. حضرت جابر بن سمرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ نبی اکرم رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ولیع الفم تھے، یعنی بڑے منہ والے تھے، آپ کا کشادہ منہ تھا آپ کا، ولیع الفم. اشکل العین، آپ کی آنکھ میں لال دھاریاں ہوتے تھے، لالی تھی آہستہ ہلکی سی، جیسا کہ ہم پچھلے احادیث شریفہ میں بتائے کہ آپ کا دیدہ مبارک جو ہے وہ ایک دم بلیک تھا، اور اطراف میں جو وائٹنس ہوتے وہ ایک دم وائٹ نہیں تھا، بلکہ وائٹنس کے ساتھ کچھ کچھ لال ہلکے ہلکے دھاریاں بھی آپ کے آنکھ مبارک میں نظر آتے تھے. اشکل العین، اور بعض علماء نے اشکل العین سے مطلب خوبصورت شیپ والی آنکھ اور بڑی آنکھ مراد لیے ہیں، حالانکہ آگے ہم بتائیں گے کہ اس کو زیادہ صحیح نہیں کہا گیا. اشکل العین کہتے ہیں کہ آنکھ کے اندر لال دھاریاں ہوں. منحوس العقبی، آپ کے قدم مبارک، آپ کے پیر مبارک کی جو ایڑی ہے وہ ایڑی پر گوشت کم تھا، جیسا کہ ہم بتائے شفن الکفین والقدمین، کہ آپ کے دونوں ہاتھ اور دونوں پاؤں بھرے بھرے رہتے تھے، لیکن ایڑی مبارک میں گوشت تھوڑا سا کم رہتا تھا، شیپ میں رہتی تھی اچھے سے. اس کے بعد امام ترمذی لکھتے ہیں کہ شعبہ نے کہا، جو راوی حدیث ہے، کہ میں نے سماک سے پوچھا، یہ پورے چین آف حدیث میں یہ سارے افراد موجود ہیں جن کے نام ہم پڑھ چکے ہیں، ولیع الفم سے کیا مراد ہے؟ ولیع الفم سے مراد انہوں نے فرمایا کہ بڑے منہ والے. اور پھر انہوں کہتے ہیں شعبہ، میں نے پوچھا کہ اشکل العین سے کیا مطلب ہے، تو انہوں نے کہا طویل شق العین، کہ آنکھ کی، یعنی آنکھ کی کافی بڑی تھی آنکھ، چوڑی آنکھ تھی ہے. یہ جو آنکھ کی شق ہوتی نا، شق کہتے ہیں یہ کٹ کو، تو یہ آنکھ کی کٹ کافی بڑی تھی کہتے ہیں. آنکھ کی خصوصیت یہ ہوتی ہے کہ آنکھ جتنی بڑی ہو اتنی زیادہ خوبصورت نظر آتی ہے، چھوٹی آنکھ خوبصورتی کی علامت نہیں ہے، آنکھ کا بڑا ہونا خوبصورتی کی علامت ہے. تو انہوں نے کہا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھ کی کٹ کافی بڑی تھی، یعنی بڑے بڑے آنکھ والے تھے، یہ انہوں نے مراد لیا. لیکن بعد میں اکثر علماء نے کہا کہ یہ حضرت سماک سے غلطی ہوئی، اگرچہ کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے چشمان مبارک، آپ کی آنکھ مبارک بڑی ضرور تھی، لیکن اشکل العین کا یہ معنی نہیں ہوتا. اشکل العین کا معنی یہ ہوتا کہ آنکھ کے اندر سفید کالے دیدے کے اطراف میں جو سفیدی ہوتی ہے، وہ سفیدی پر اطراف میں ہلکے ہلکے لال دھاریاں نظر آتے تھے. ٹھیک ہے، پھر ان سے انہوں نے پوچھا شعبہ سے، شعبہ نے پوچھا سماک سے، ما منحوس العقب، منحوس العقب سے مطلب کیا ہے؟ تو انہوں نے بتایا کہ ایڑی کا گوشت، ایڑی میں گوشت کا کم ہونا، اس کو منحوس العقب کہتے ہیں. حدیث نمبر 10. حدثنا حناد بن السري قال حدثنا عبثر بن القاسم عن اشعث يعني ابن سوار
عن أبي إسحاق السبيعي قال عن جابر بن سمرة رضي الله عنه قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في ليلة إضحيان وعليه حلة حمراء فجعلت أنظر إليه وإلى القمر فله عندي أحسن من القمر. حضرت جابر بن سمرة رضی اللہ تعالیٰ روایت فرماتے ہیں کہتے ہیں کہ میں ایک مرتبہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اجلی رات میں دیکھا. بعض راتیں ایسی ہوتی ہیں جن میں چاند بڑا ہوتا ہے, یعنی اضحیان لفظ دحا سے بنا, دحا دن کے اوقات میں, دحا کہتے ہیں چاشت کا ٹائم. چاشت کا ٹائم تو آپ جانتے ہیں, یعنی اشراق کا ٹائم ختم ہونے کے بعد جب سورج تیز ہو جاتا ہے. آپ ہندوستان کے حساب سے سمجھے کہ ساڑھے آٹھ کے بعد سے جو ٹائم شروع ہوتا, دھوپ جس میں نکل آ جاتی ہے ٹھیک سے اور ایک دم اجلا ہو جاتا ہے, آٹھ ساڑھے آٹھ نو بجے سے لے کر دوپہر کا جو ٹائم ہوتا ہے وہ ٹائم, اس دوران جو سورج ہوتا ہے یہ سورج کے اندر سفیدی ہوتی ہے. جب سورج پورا اوپر چلے جاتا ہے اس کے بعد زوال شروع ہوتا ہے اس کا اور ڈوبنے کی طرف جاتا ہے تو سورج کی روشنی میں پلساہٹ آتی ہے. سورج جب زمین سے نکلتا ہے اور چڑھنا شروع ہوتا ہے, سن رائز اسٹارٹ ہوتا ہے, جب سن رائز ہوتا ہے تو اس وقت سورج کے اندر ایک سفیدی ہوتی ہے, یعنی اس کی نکلتے وقت کی روشنی میں اور ڈوبتے وقت کی روشنی میں یہ فرق ہوتا ہے کہ ڈوبتے وقت کی روشنی میں پلساہٹ زیادہ ہوتی ہے, جی پلساہٹ آتی ہے اور ادھر وائٹنس زیادہ ہوتا ہے, برائٹنس اس کا زیادہ ہوتا ہے. تو چڑھتے سورج کا جو ٹائم ہوتا ہے اس کو دوہا کہتے ہیں. اسی طرح سے رات میں جن راتوں میں چاند مکمل ہوتا ہے, آپ مان لیجئے کہ 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 آپ مان لیجئے کہ پہلے 10 دن چاند کے مہینے سے آپ پہلے 10 دن چھوڑ دیجئے اور آخری 10 دن چھوڑ دیجئے, درمیانی جو 10 دن ہوتے ہیں اس کو روشن چاند والے دن رات یہ کہتے ہیں. اس کے اندر روشنی زیادہ ہوتی ہے, لوگ راتوں کے اوقات میں, یہاں شہروں میں تو اتنا اندازہ نہیں ہوتا کیونکہ یہاں پر لائٹس زیادہ ہوتے ہیں, لیکن اگر گاؤں میں جا کر دیکھیں گے تو جو چاندنی رات ہوتے ہیں اس میں لوگ اطمینان سے باہر بیٹھے رہتے ہیں, ان کو کوئی چراغ یا بلب وغیرہ کی ضرورت نہیں پڑتی ہے. تو فرماتے ہیں جابر بن سمرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ایک روشن رات میں, احیان والی رات, روشن رات میں میں نے ان کو دیکھا. وعلیہ حلۃ حمراء, اور آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک لال دھاریوں والی شال اوڑے ہوئے تھے, جیسے کہ ہم بتائے کہ لال دھاریوں والی شال حضور صلی اللہ علیہ وسلم استعمال فرماتے تھے. تو آقا صلی اللہ علیہ وسلم ایسے حلہ, اچھا حلہ کا لفظ ہے یہاں پر, حلہ کہتے ہیں دو چادریں جو استعمال کی جاتی ہے بالکل احرام کی طرح, حلہ ایک چادر نہیں ہوتی, جب حلہ کہتے ہیں تو کمپلیٹ ڈریس مراد ہوتا ہے, اس میں ایک تہبند ہوتا ہے اور ایک اوپر سے احرام والی جو شال ڈالتے ہیں نا, جی جس طرح سے احرام باندھتے ہیں, دو چادروں میں ملبوس ہونے کو حلہ کہتے ہیں. کہتے ہیں کہ میں حلۃ حمراء, لال دھاریوں والی شال میں آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو میں نے دیکھا, حلہ پہنے ہوئے آپ بیٹھے ہوئے تھے اور روشن رات تھی, یعنی چاند کافی روشنی دے رہا تھا. فجعلت انظر الیہ والی القمر, میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اور چاند کو دیکھنے لگا, میں حضور کو دیکھتا اور چاند کو دیکھتا اور بار بار دیکھتا جاتا. فلہ عندی احسن من القمر, کہتے ہیں اللہ کی قسم وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے نزدیک چاند سے زیادہ حسین تھے, میرے نظر میں چاند سے زیادہ احسن تھے, چاند سے زیادہ بہتر مجھے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نظر آ رہے تھے. حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ بھی فرماتے ہیں وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَرَ قَطُّ عَيْنِي, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ سے بہتر میں, آپ سے زیادہ حسین, آپ سے بہتر میری آنکھ کسی کو دیکھی نہیں. وَأَجْمَلُ مِنْكَ لَمْ تَرَ پہلی دن نساء, آپ سے زیادہ خوبصورت تو کسی کو کسی ماں نے جنا ہی نہیں, کسی عورت نے کوئی ایسا بچہ ہی نہیں پیدا کیا جو آپ سے زیادہ خوبصورت ہو. خلقت مبرئا من کل عیب, آپ ہر عیب سے ایسا کیا کہتے ہیں پاکیزہ پیدا ہوئے, ایک دم پاک پیدا ہوئے آپ. خلقت مبرئا من کل عیب, ہر عیب سے ایسے پاک آپ پیدا ہوئے. کأنک قد خلقت کما تشاء, کہ آپ گویا یوں لگتا ہے کہ آپ ایسے پیدا ہوئے جیسا آپ خود چاہتے تھے, جیسا آپ کا من کرتا ہے کہ میں ایسا پیدا ہوں, آپ لگتا ہے ویسا اپنی مرضی سے پیدا ہوئے, یوں لگتا ہے آپ. تو آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حسن اور جمال کے بارے میں اور ایک شاعر کہتا ہے سلام علی السید المصطفی حبیبی محمد امام الہدا, اس کو ہم ترنم میں پڑھتے اکثر, میں اکثر اس کو ترنم میں پڑھتے رہتا ہوں, آج بھی اتفاق سے جب پڑھ رہا تھا تو ایک دم وہ شعر ذہن میں آ گیا. سلام علی سید المصطفی حبیبی محمد امام الہدا وطاہ ویاسین مزمل نجی الالہ بصوت رحیم. سلام علی سید المصطفی, سلام ہو سردار پر جو چنندہ ہے, مصطفیٰ ہے, حبیبی محمد امام الہدا, میرے محبوب حبیبی محمد, میرے محبوب محمد امام الہدا جو ہدایت کے امام ہیں. رسول مطاع نبی کریم, رسول مطاع نبی کریم قسیم جسیم نسیم وسیم. رسول مطاع ایک ایسے رسول ہے جن کی اطاعت کی گئی, رسول مطاع نبی کریم ایک ایسے نبی ہے جو کرم فرمانے والے ہیں. قسیم جسیم نسیم وسیم, کہ آپ قسیم ہیں, قسیم یعنی آپ کا جسم بالکل بیلنسڈ ہے, بالکل جیسا بننا چاہیے فزیکل اسٹرکچر آپ کا ویسا بنا ہوا ہے. قسیم جسیم, آپ کا جسم بھرا بھرا, یعنی بالکل ایسے دبلے پتلے کمزور نہیں ہے, بہترین جسم ہے, مضبوط جسم ہے. قسیم جسیم نسیم, جی آپ بالکل ٹھنڈی ہوا کی طرح ہے, یعنی فٹ جسم ہونے کی وجہ سے مزاج میں سختی نہیں, آپ بالکل نرم مزاج میں اور حسن اخلاق کے ساتھ ہے. نسیم وسیم, آپ بڑے ہی ہینڈسم ہیں,
آپ بڑے ہی ہینڈسم ہیں. بہرحال یہ اشعار ہم بچپن میں پڑھتے تھے, وہ یاد آ گئے تو سنا دیا. ٹھیک ہے, تو کہتے ہیں حضرت جابر بن سمرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے نزدیک چاند سے زیادہ حسین اور خوبصورت ہیں. میرے ایک دوست ہیں اکبر حسین صاحب, مولوی اکبر حسین, مولانا اکبر حسین صاحب جو ہیں, وہ سناتے تھے ایک شعر, چاند سے تشبیہ دینا یہ بھی کیا انصاف ہے, یہ بھی کہاں انصاف ہے, یہ بھی کیا انصاف ہے, چاند پہ دھبا ہے اور تیرا چہرہ صاف ہے. تو حضرت جابر بن سمرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کیا کہتے ہیں کہنے کو تعبیر دے رہا ہے یہ شعر. ٹھیک ہے, گیارہویں حدیث. حدثنا سفیان بن وکیع قال حدثنا حمید بن عبد الرحمن الرؤاسی عن زہیر عن ابی اسحاق السبیعی قال سأل رجل البراء بن عازب الانصاری رضی اللہ عنہ اکان وجہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مثل السیف. ایک شخص حضرت سیدنا براء بن عازب رضی اللہ تعالیٰ جن کا ہم تعارف دے چکے ہیں, صحابی رسول, حضرت براء بن عازب رضی اللہ تعالیٰ سے سوال کرتا ہے, ایک شخص سوال کرتا ہے کیا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا چہرہ تلوار کی طرح تھا, یعنی اس کا مطلب برائٹنس اور چمک یہ پوچھنا چاہ رہا ہے وہ, کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک تیز تلوار ہوتی ہے صاف شفاف تیز زبردست, ایک تلوار کی طرح تھا کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ؟ قال لا بل مثل القمر, انہوں نے فرمایا نہیں تلوار کی طرح نہیں بلکہ چاند کی طرح تھا آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا چہرے مبارکہ, کیونکہ چاند کے اندر کیا ہے نورانیت اور چمک کے ساتھ نرمی ہے, اور تلوار کے اندر چمک اور روشنی کے ساتھ تیزی ہے, اور کیا کہتے ہیں چاند روشنی دیتا ہے, چاند روشنی دیتا ہے, تو جو چاند کے اندر نرمی ہے تو چمک کے ساتھ نرمی آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مزاج اور آپ کے چہرے مبارکہ یہ, تلوار کی طرح نہیں آقا صلی اللہ علیہ وسلم, تیزی نہیں, غصہ نہیں, کاٹنے والا طریقہ کار نہیں. ٹھیک ہے, حدیث نمبر 12. حدثنا ابو داود المصاحفي سليمان بن سلم قال حدثنا النضر بن شمير عن صالح بن ابي الاخضر عن ابن شهاب عن ابي سلمه عن ابي هريره رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه واله وسلم ابيض كانما صيغ من فضه رجل الشعر. حضرت ابو هريره رضي الله تعالى عنه کا نام لکھ لیجئے, سب سے صحابہ کرام میں یہ سب سے زیادہ روایت کرنے والی شخصیت ہے, سب سے زیادہ روایت کرنے والے راوی ہے. ابو ہریرہ, آپ کا نام لکھیے, ابو ہریرہ عبد الرحمن بن صخر الدوسی, پھر پڑھتا ہوں, ابو ہریرہ عبد الرحمن بن صخر الدوسی. صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہ میں, اب جب صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں تو ہم اس میں مولا علی کے علاوہ ہم کہہ رہے ہیں مولا علی کی روایت سب سے زیادہ ہے. حضرت صحابہ کرام میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سب سے زیادہ روایت فرمائے. آپ اسلام قبول کیے سن 7 ہجری میں, 7 ہجری میں آپ اسلام قبول کیے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ لگ گئے تھے. آپ اصحاب صفا میں سے تھے, وہی مسجد نبوی, وہیں آپ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا مکان مبارک, اور وہیں اصحاب صفا کا جو چبوترہ, جو صفا کہتے ہیں نا چبوترہ, اس چبوترے پہ تربیت کے لیے صحابہ باز رہ گئے تھے وہاں پر, آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت اور دیدار اور صحبت اور علم حاصل کرنے کی نیت سے جو رہ گئے تھے ان اصحاب صفا میں سے آپ تھے, اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ بہت وقت گزارتے تھے, یعنی اسلام قبول کرنے کے بعد, اگرچہ کہ وہ 3 سال کا ہی ٹائم تھا لیکن اس میں بہت زیادہ چمٹ گئے تھے, لازم ملازمت اختیار کر لیے تھے, اور آپ سب سے زیادہ روایت فرمانے والے ہیں صحابہ کرام میں. آپ کا انتقال 59 ہجری کو ہوا, 59 ہجری, 59 سے ایک کم 59 ہجری کو آپ کا انتقال ہوا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ روایت فرماتے ہیں, کہتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رنگت مبارک, آپ کا اسکن کلر جو ہے ایسا گورا تھا لگتا تھا جیسے آپ کو چاندی سے بنایا گیا. جی, ایسا آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا رنگ مبارک ایسا گورا تھا, لگتا تھا آپ کو جیسے چاندی سے بنایا گیا. پھر کہتے ہیں رجل الشعر, اور آپ کے بال جو ہے ہلکے سے کیا کہتے ہیں لچھے دار ہوتے تھے آہستہ سے, جیسا کہ ہم سابق میں بتا چکے ہیں. حدیث نمبر 13. حدثنا قتيبة بن سعيد قال اخبرني الليث بن سعد عن ابي الزبير عن جابر بن عبد الله ان رسول الله صلى الله عليه واله وسلم قال عرض علي الانبياء. حضرت جابر بن عبد الله رضی اللہ عنہما روایت فرماتے ہیں, جابر بن عبد الله آپ کے بارے میں لکھیے, جابر بن عبد الله بن عمرو الخزرجی. ہم یہ بتا چکے ہیں نا خزرج انصار کا سب سے بڑا قبیلہ تھا الخزرج, جابر بن عبد الله بن عمرو الخزرجی الانصاری. بیعت عقبہ الثانیہ میں آپ شریک رہے, یعنی آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینہ آنے سے پہلے یہ لوگ جا کر مکے میں آقا صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کر کے اسلام قبول کر کے اسلام کی نصرت کے لیے آپ کے ہاتھ پر بیعت کر کے آنے والے افراد میں سے ہے یہ. اور
جنگ بدر کے موقع پر آپ کی عمر کم تھی تو آپ کے والد بزرگوار جو ہے آپ کو جہاد پہ چلنے سے منع کیے تھے، یعنی لڑائی میں میدان میں لڑائی میں اترنے سے منع کیے تھے، تو جنگ بدر میں آپ جنگجوؤں کو اور مجاہدین کو پانی پلانے کے کام پر لگے تھے آپ، اور آپ کے والد صاحب شریک تھے، والد جو ہے جابر بن عبداللہ کے والد صاحب عبداللہ یہ جنگ میں جہاد میں جنگ بدر میں شریک تھے اور بیٹے جابر کو پانی پلانے پر رکھے تھے، اور جنگ احد میں پھر باپ بیٹے دونوں شریک ہوئے، اور جنگ احد میں پھر آپ کے والد حضرت عبداللہ شہید بھی ہو گئے تھے، شہید بھی ہو گئے تھے آپ، تو لہذا جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ نہیں کہتے، جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہما، یعنی جابر پر اور ان کے والد پر، دونوں پر اللہ تعالیٰ کی رضا ہو، دونوں سے اللہ تعالیٰ راضی ہو، ٹھیک ہے. حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مولا علی علیہ السلام کے ساتھ جنگ صفین میں بھی شریک رہے، اور اس کے بعد یعنی صفین کے بعد مولا علی علیہ السلام کی شہادت کے بعد پھر آپ مسجد نبوی کو اپنا مدرسہ بنا لیے تھے، وہ اپنا ٹھکانہ بنا لیے تھے، اور مسجد نبوی میں بیٹھ کر آپ لوگ کو حدیث شریف آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین جو ہے وہ سکھاتے تھے، اور آپ بھی مکثرین میں سے ہے، کثرت سے روایت کرنے والے افراد میں سے ہیں، اور آپ کا وصال 74 ہجری کو ہوا، 74 کو حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہما کا وصال ہوا. آپ روایت فرماتے ہیں، حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ روایت فرماتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، عُرِضَ عَلَيَّ الْأَنبِيَاءُ، مجھ پر انبیاء کو پیش کیا گیا، شو کیا گیا میرے سامنے انبیاء کو شو کیا گیا. فَإِذَا مُوسَى عَلَيْهِ السَّلَامُ، تو میں نے موسیٰ علیہ السلام کو دیکھا. اب یہاں پر میں آگے بڑھنے سے پہلے، حدیث شریف کی آگے تشریح کرنے سے پہلے، امام ملا علی القاری رحمۃ اللہ علیہ نے جو جمع الوسائل میں اس کے بارے میں لکھا ہے وہ آپ کو میں سناتا ہوں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ فرمانا کہ انبیاء مجھ پر شو کیے گئے، انبیاء مجھے دکھائے گئے، بتاتے ہیں کہ یہ اسی وقت کا واقعہ ہے جب اسراء والمعراج پہ آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لے گئے تھے، اور مسجد اقصا میں سارے انبیاء حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات کیے، اور نماز ہوئی، اور نماز میں آقا صلی اللہ علیہ وسلم امامت فرمائے. تو اس وقت جو انبیاء علیہ السلام کو ذکر کیا گیا یہ اسی وقت کا واقعہ ہے، اور بعض علماء نے کہا کہ نہیں یہ ایک الگ سے واقعہ ہے، لیکن دونوں صورتوں کے اندر ملاقات تو انبیاء کی ہوئی، لیکن تعبیر اس طرح سے کیا گیا، یعنی ایسے بھی تو ہو سکتا تھا کہ مجھے انبیاء پر پیش کیا گیا. سارے انبیاء تو پہلے اس دنیا سے پردہ فرما چکے تھے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم ظاہری حیات میں مبارکہ میں ابھی کنٹینیو تھے، تو ایسا ہونا چاہیے تھا کہ حضور نبی پر، انبیاء پر پیش ہوئے، ایسا نہیں کہا گیا، بلکہ یوں کہا گیا کہ سارے انبیاء کو مجھ پر پیش کیا گیا. بتایا جاتا ہے اس میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی افضلیت معلوم ہوتی ہے، کہ آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اعلیٰ ہے، اس لیے سارے انبیاء کو حضور کو دکھایا گیا، آقا صلی اللہ علیہ وسلم پر پیش کیا گیا سارے انبیاء کو، ٹھیک ہے. اور اس طرح سے وہ مزید تشریح کرتے ہوئے کہتے ہیں، بس سارے انبیاء علیہ السلام حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے حشم کی طرح ہے. حشم کس کو کہتے ہیں؟ حشم کہتے ہیں جیسے ایک بادشاہ ہو تو بادشاہ کے اطراف ان کے وزراء ہوتے ہیں، ان کے اسسٹنٹس ہوتے ہیں، بڑے بڑے عہدیدار ہوتے ہیں، آرمی کے چیفز جو ہوتے ہیں وہ لوگ ہوتے ہیں. جی جب ایک بادشاہ جب چلتا ہو تو اطراف میں ایک حشم ہوتا ہے، دیکھیے، جس کی وجہ سے بادشاہ کی عظمت واضح ہوتی ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ انبیاء علیہ السلام حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے حشم کی طرح ہے. اور یاد رکھے کہ حشم کا کوئی بھی ممبر غلام اور چھوٹا آدمی نہیں ہوتا ہے. حشم کا کبھی کوئی ممبر، جب بادشاہ کی سٹنگ ہوتی ہے تو بادشاہ کے اطراف میں جتنے سیٹس لگائے جاتے ہیں، اطراف میں جتنے کرسیاں لگائی جاتی ہیں، کوئی چھوٹے آدمی کی کرسی نہیں ہوتی، ہر آدمی کی عظمت ہوتی ہے، لیکن بادشاہ کے بیٹھنے کی وجہ سے ان کو حشم کہا جاتا ہے. ان کو حشم جو کہ بادشاہ کی عظمت کو اور لوگ پر واضح کرتے ہیں، ان کا اطراف میں بیٹھنے سے لوگ کو پتا چلتا ہے کہ بادشاہ کی عظمت سب سے زیادہ ہے. تو انبیاء حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے حشم کے ہے، حشم کی مانند ہے، یہ اس طرح سے انہوں نے بتایا ہے. اور آگے بھی فرماتے ہیں کہ بعض العارفین، بعض اللہ والوں نے یہ بیان کیا ہے کہ نبی جیسے انسان میں دل ہوتا ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس طرح سے دل کی طرح ہے، سارے انبیاء کے درمیان میں، ٹھیک ہے. اب آگے پڑھتے ہیں، پھر میں کچھ اور بات اس میں بتاؤں گا. حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ انبیاء مجھ پر پیش کیے گئے، فَإِذَا مُوسَى عَلَيْهِ السَّلَامُ ضَرْبٌ مِنَ الرِّجَالِ، فرماتے ہیں کہ میں نے دیکھا کہ موسیٰ علیہ السلام ایک متوسط قد کے آدمی تھے، ضرب من الرجال، یہ ضرب من الرجال کیا کہتے ہیں، یہ کأنہ من رجال شنوء، جیسے کہ وہ قبیلہ شنوء کے آدمیوں میں سے. قبیلہ شنوء کے لوگ کون تھے؟ یہ یمن کے لوگ ہیں. شنوء ایک یمن کا قبیلہ ہے، وہاں کے لوگ میں عام طور پر لمبائی ہوتی، عام طور پر وہاں پر لوگ جو ہے کافی لمبے لوگ ہوتے تھے، اور ان لمبے لوگ میں جب متوسط کہا جائے تو ہمارے اعتبار سے وہ شخص لمبا ہوگا، ان کے درمیان متوسط ہوگا. جی قبیلہ شنوء میں اگر کوئی متوسط ہوگا تو ہمارے درمیان وہ لمبا ہوگا. شنوء سے مثال اس لیے دیے کہ ان کی رنگت اس قبیلے والوں کی طرح تھی، جی گورے رنگ تھے، تھوڑا سا لائٹ سانولے پن کی طرف، رنگ گورا تھا، سانولے پن کی طرف تھا، قد اونچا تھا، اور شنوء کے لوگ جو ہے بہت زیادہ فٹ اور مضبوط ہوتے تھے، بہت زیادہ یعنی جسم ان کے بڑے ہوتے تھے لیکن مضبوط اور فٹ ہوتے. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام لمبے قد کے تھے، جی سفید رنگی کے ساتھ تھوڑا سا سانولے پن کی طرف مائل تھا، قد لمبا تھا، جسم مضبوط تھا، بہت زیادہ موٹے بھی نہیں اور بہت زیادہ دبلے بھی نہیں. تو کہتے کہ انہ من رجال شنوء، آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے میں نے موسیٰ علیہ السلام کو ایسا دیکھا جیسا کہ شنوء قبیلے کے لوگ ہوتے ہیں اس طرح کے وہ تھے.
ورأيت عيسى ابن مريم عليه السلام. فرماتے ہیں کہ میں نے عیسى ابن مريم، عيسى عليه السلام، عيسى ابن مريم عليه السلام کو میں نے دیکھا ہے. فإذا أقرب من رأيت به شبها عروة بن مسعود، فرماتے آقا صلی اللہ علیہ وسلم اب جو لوگ آپ جن کو جانتے ہیں ان میں سے حضرت عیسى علیہ السلام سے سب سے زیادہ مشابہت رکھنے والے عروة بن مسعود ہے. عروہ بن مسعود کون ہے؟ عروہ بن مسعود یہ ایک صحابی ہے، میں ان کے بارے میں لکھا دیتا ہوں پھر ہم بات کو کنٹینیو کرتے ہیں. عروہ نام لکھ لیجئے، جہاں پر بھی صحابی کا نام آئے گا تو ہم انشاءاللہ تعالی ان کا کچھ ان کے بارے میں لکھیں گے. عروہ بن مسعود، عروہ بن مسعود الثقفی، الثقفی یہ صحابی ہیں محدثین کے اعتبار سے، یہ صحابی ہیں اور یہ قبیلہ بنو ثقیف کے یہ سردار تھے. صلح حدیبیہ کے موقع پہ جب بات آ کر اٹک گئی تھی مشرکین اور آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے درمیان، جی جب وہ صلح حدیبیہ کے موقع پر بات آگے نہیں بڑھ رہی تھی، ایک لاک جیسا آ گیا تھا، تو عروہ بن مسعود جو ہے وہاں پر ثالثی کا رول، جی تھرڈ پارٹی کے طور پر بیچ میں آئے اور دونوں کے درمیان سنبھال کے کر گیا. بڑے سمجھدار آدمی تھے اور صلح پسند مزاج آدمی تھے، تو انہوں نے جو ہے وہ پھر وہ کاروائی کو آگے کیا اور صلح ہو سکا. عروہ بن مسعود کا بڑا اس میں کام رہا. اس وقت وہ مسلمان نہیں ہوئے تھے، اس وقت کی بات ہے، بہت یعنی بہت کافی بعد میں، غزوہ طائف کے بعد 8 ہجری میں آپ اسلام قبول کیے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان کو آگاہ کیے تھے اسلام قبول کرنے کے بعد کہ اب پلٹ کے اپنے قوم کو وہ اجازت دیا، رسول اللہ آپ اجازت دیجئے میں جا کے بنو ثقیف اپنے قبیلے والوں کو اسلام کی طرف دعوت دیتا ہوں. تو سرکار فرمائے تھے کہ ایسا مت کرو، یہ مناسب نہیں ہے، آپ کی قوم آپ کی بات مانے گی نہیں اور آپ کی جان کو خطرہ ہوگا. لیکن وہ اصرار کیے اور وہاں سے گئے اور اپنے قبیلے کو اسلام کی طرف بلانے کے لیے گئے. اور بعض روایات میں آتا قریب میں ٹھہرے وہ لوگ، ان کو پہلے بلائے، جب وہ لوگ قوم ان کی اسلام قبول کرنے تیار نہیں ہوئی بلکہ ان کو ہی برا بھلا کہنے لگے اپنے سردار کو، نماز کا وقت ہونے لگا تو عروہ بن مسعود جو ہے وہ کھڑے ہو کر اذان دیے. جیسا وہ لوگ اذان سنے، اشہد اللہ الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ اذان دیتے رہے، تو بولے ہمارے علاقے میں کیا یہ اذان بھی بلند ہوں گی، اور ان پر حملہ کر کے وہ لوگ اذان دینے کے اس نے ان کو قتل کر دیا، اپنے ہی سردار کو یہ لوگ قتل کر دیے. اور 8 ہجری کو آپ اسلام قبول کیے، اور 8 ہجری کو یعنی بس ایک دو چار دن کی بات ہے، اس کے بعد آپ کو شہید کر دیا گیا، آپ کو شہید کر دیا گیا. عروہ بن مسعود الثقفی کے بارے میں یہ ہے کہ آپ متوسط قد کے آدمی تھے، لمبے نہیں تھے، متوسط قد کے آدمی تھے، اور جو ہے آپ کے چہرے پر لالی تھی، گورے رنگت کے ساتھ لالی تھی آپ کے چہرے کے اندر، رنگ گورا تھا اور لالی تھی، اور بہت زیادہ خوبصورت آدمی مانے جاتے تھے. یعنی مثالیں دی جاتی تھی، آدمی خوبصورت ہے بولے تو دو تین لوگ ہیں جن کی خوبصورتی کی مثال دی جاتی ہے. ایک عبداللہ بن جریر رضی اللہ تعالیٰ نے، جن کے بارے میں آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے تھے کہ یہ یعنی ایک ایسا شخص آئے گا، ابھی عن قریب ایک ایسا شخص آئے گا جس کے چہرے پر دیکھنے یعنی فرشتوں جیسا نور ہوگا اس کے چہرے پر. تھوڑا سا الفاظ آگے پیچھے ہو رہے ہیں، جی بالکل ایگزیکٹ الفاظ نہیں بتا رہا، بہرحال فرشتوں صفت آدمی آئے گا. تو عبداللہ بن جریر بہت خوبصورت آدمی، اور عروہ بن مسعود الثقفی رضی اللہ تعالیٰ یہ بہت مشہور لوگ تھے یہ عرب میں، ان کی مثال دی جاتی ہے. تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عروہ بن مسعود الثقفی رضی اللہ تعالیٰ سے مثال دی اور فرمائے کہ ایسے تھے حضرت عیسیٰ علیہ السلام. پھر اس کے بعد فرماتے ہیں ورأيت ابراہیم علیہ السلام فإذا هو اقرب من رأيت به شبها صاحبكم. پھر کہتے ہیں میں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو دیکھا. اب آپ لوگ جانتے ہیں ابراہیم علیہ السلام کی شباہت اگر آپ لوگ جاننا چاہتے ہیں سب سے زیادہ کس سے مشابہت رکھتے ہیں، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ان کی شباہت میں سب سے قریبی شباہت اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں تو سرکار فرماتے ہیں مجھے دیکھ لو، صاحبکم یہ تمہارا صاحب جو بیٹھا ہے، بالکل یہ جو چہرہ دیکھ لو ابراہیم علیہ السلام اسی چہرے کرتے اسی چہرے سب سے زیادہ آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سب سے زیادہ مشابہت رکھتے تھے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے. ٹھیک ہے، یعنی نفسہ ورأيت جبریل علیہ السلام فإذا أقرب من رأيت به شبها دحيته. کہتے ہیں اور میں نے جبرائیل علیہ السلام کو بھی دیکھا اسی رات شب اسراء والمعراج میں. کہتے ہیں میں نے جبرائیل علیہ السلام کو بھی دیکھا اور جبرائیل علیہ السلام سب سے زیادہ مشابہت، اگرچہ کہ یہ فرشتے ہیں لیکن اکثر یہ کئی مرتبہ ایسا ہوتا کہ یہ انسان کا روپ دھار کے بھی آتے، انسان کا جب آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس حاضر ہوتے تو جبرائیل علیہ السلام انسان کے روپ میں آتے، اور جب انسان کے روپ میں آتے آپ تو آپ اکثر حضرت دحیا الکلبی رضی اللہ تعالیٰ کی طرح آتے. حضرت دحیا کے بارے میں لکھیے دحیا بن خلیفہ، دحیہ بن خلیفہ الکلبی یا الکلبی، دحیہ الکلبی سے آپ کی شہرت ہے. دحیہ بن خلیفہ اگر کہیں گے تو لوگ عام طور پہ نہیں پہچانیں گے، دحیہ الکلبی ان کو کہا جاتا، دحیہ بن خلیفہ الکلبی. یہ اسلام قبول کرنے والوں میں سابقین میں سے ہے، یہ مکے کے رہنے والے بھی نہیں تھے اور مدینے کے رہنے والے بھی نہیں تھے. یہ دومت الجندل ایک مقام ہے جو مدینہ شریف سے 50 کلومیٹر دور ہے، دومت الجندل، دومت الجندل مقام کے رہنے والے آدمی تھے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب تشریف لائے مدینہ منورہ، یہ اسلام قبول کر لیے، جی آ کر اسلام قبول کر لیے لیکن مدینہ آئے نہیں تھے،
سن تین ہجری کو جنگ احد سے کچھ پہلے یہ ہجرت کر کے مدینہ شفٹ ہو گئے تھے، دومت الجندل چھوڑ کر آ کر مدینہ منورہ میں رہ گئے تھے. بعد میں آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وصال کے بعد آپ ملک شام میں جا کر رہ گئے تھے، ملک شام میں جا کر آپ رہ گئے تھے. بعد میں جو ہے امیر معاویہ کی طرف سے یہ وفد میں ایک میسج لے کر آتا نا ایز ایمبیسڈر، یہ مولا علی علیہ السلام کے پاس بات چیت کے لیے بھی آئے تھے ان کا پیغام لے کر، امیر شام کا پیغام لے کر. تو مولا علی علیہ السلام کافی ناراض ہوئے تھے کہ اس طرح سے آپ کیے بول کر. تو ملک شام میں آپ کا انتقال ہوا، اور یعنی تاریخ وفات آپ کی نہیں ملی، کافی کتب سیر اور تراجم میں دیکھ چکا ہوں لیکن آپ کی تاریخ وفات نہیں ملی. اتنا ہر کسی نے لکھا ہے کہ ان کا انتقال امیر معاویہ بن ابی سفیان کے زمانے میں ہی ان کا انتقال ہو گیا. ٹھیک ہے، تو دحیہ، حضرت دحیہ الکلبی رضی اللہ تعالی عنہ کی طرح آپ کی شباہت تھی. جی، جبرائیل علیہ السلام کو دیکھا تو میں دحیہ الکلبی کی طرح ان کو دیکھا. حدیث نمبر 14، حدثنا سفيان بن وكيع ومحمد بن بشار المعنى واحد قال أخبرنا يزيد بن هارون عن سعيد الجريري قال سمعت أبا الطفيل يقول رأيت النبي صلى الله عليه وآله وسلم وما بقي على وجه الأرض أحد رآه غيري. حضرت أبو الطفيل رضي الله تعالى عنه روایت فرماتے ہیں، أبو الطفيل یہ صحابی ہیں، ان کے بارے میں لکھئے أبو الطفيل، دو ورڈ ہے وہ مل جاتے ہیں پرونانس کرنے میں، أبو الطفيل عامر بن واثلة الكناني، یہ صحابی ہیں، اور یعنی کم عمر صحابی رہے ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ان کی کافی کم عمر رہی ہے، اور صحابہ کرام میں سب سے آخری تک جینے والے آپ ہیں. صحابہ کرام رضی اللہ عنہم میں سب سے آخر تک، یعنی انتقال کے اعتبار سے سب سے آخری صحابی آپ ہیں. آپ تفضیلی بھی تھے، سارے مولا علی علیہ السلام کے ساتھ ساری جنگوں میں شہید رہے، مولا علی علیہ السلام کو افضل مانتے تھے، اور مولا علی علیہ السلام کے ساتھ سارے جنگوں میں آپ شریک رہے. 102 ہجری میں آپ کا انتقال ہوا، 102 ہجری، یعنی 102 ہجری تک تو کوئی صحابی بھی نہیں تھے، یعنی 102 ہجری تک تو کئی تابعین کا بھی انتقال ہو گیا تھا، مگر اتنی عمر آپ پائے تھے. حضرت ابو الطفیل عامر بن واثلہ رضی اللہ تعالیٰ روایت فرماتے ہیں، میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھا. آپ فرماتے ہیں میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا، وما بقی علی وجہ الارض احد رآہ غیری، اور اس وقت زمین پر رسول اللہ کو دیکھنے والا میرے علاوہ کوئی اور نہیں رہا. میں آخری ہوں اس وقت زمین پر جو زندہ ہوں، اور میں نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا. جتنے دیکھنے والے تھے سب پردہ فرما چکے، سب گزر چکے اس دنیا سے. قل تو صف ہولی، تو سعید الجریری جو راوی حدیث ہے وہ کہتے ہیں، میں نے عرض کیا، میں نے سوال کیا کہ اے ابو الطفیل تو پھر بتائیے کہ آقا کیسے تھے وہ. تو حضرت ابو الطفیل کہتے ہیں، کان ابیض، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گورے تھے، ملیحاً نمکین چہرہ تھا آپ کا، ملح نمک کو کہتے ہیں، ملیح نمکین چہرہ تھا آپ کا، ایک دم پکا چہرہ، ایک دم ویسا نہیں تھا، بھک نہیں تھا اس طرح سے، جی گوری رنگت تھی، نمکین چہرہ تھا، مقصدن آپ کے جسم کا ہر حصہ بالکل متوازن معتدل اور متوسط تھا، جی کوئی چیز حد سے بڑی نہیں تھی، کوئی چیز حد سے چھوٹی نہیں تھی، قد ہو چوڑان ہو لمبان ہو سب جو کچھ ہے آپ کے جسم ایک دم معتدل متوازی اور متوسط جیسا تھا آپ کا. حدیث نمبر 15، حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال حدثنا ابراهيم بن المنذر الحزامي قال حدثنا عبد العزيز بن ابي ثابت الزهري قال حدثني اسماعيل بن ابراهيم ابن اخي موسى بن عقبه عن موسى بن عقبه عن كريب عن ابن عباس رضي الله عنهما قال كان رسول الله صلى الله عليه واله وسلم افلج ثنيتين. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ابن عباس کہتے ہیں، پورا نام ہے عبداللہ ابن عباس، ابن عباس عباس کے بیٹے، اس طرح سے عرب کا طریقہ تھا، اس طرح سے بولتے تھے، عبد ابن عباس کہتے ہیں. حالانکہ حضرت عباس کے اور بیٹے بھی ہے، قصم بھی ہے، فضل بھی ہے، عبید اللہ بھی ہے، فضیل بھی ہے، کئی بیٹے ہیں آپ کے، لیکن جب کبھی فن حدیث میں ابن عباس کہا جائے گا تو اس سے مراد عبداللہ ابن عباس ہی ہوں گے، دوسرے بیٹے مراد نہیں ہوتے. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما، ان کے بارے میں لکھ لیجیے، آپ کا نام ہے عبد اللہ بن عباس بن عبد المطلب الہاشمی مطلب بولتے لوگ، ایسا نہیں بولنا، ہندوستان میں بہت زیادہ ہے یہ مطلب بولنے کا، عبد المطلب یہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سب سے چھوٹے چچا جو ہے عباس، ان کے بیٹے ہیں یہ عبداللہ ابن عباس. ٹھیک ہے،
اور اہل بیت میں سے سب سے چھوٹے لوگ مانے جاتے ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں آپ صغار اہل بیت، اہل بیت میں کے چھوٹے لوگ میں آپ مانے جاتے تھے. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مکان مبارک میں بھی آپ کئی مرتبہ آ کر رہتے تھے، آپ کے گھر میں رہ جاتے تھے آ کر کئی مرتبہ. چھوٹے کزن ہوتے نا، چچیرے بھائی ہوتے تو آ کر رہتے اور بہت یعنی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے اس کے ساتھ وقت گزارتے. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کو دعا دیے تھے، ایک مرتبہ آپ نماز تہجد حضور کے ساتھ پڑھنے کے لیے اٹھ گئے اور آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھے. چھوٹے کم عمر تھے، 8-10 سال کی عمر تھی پتہ نہیں، تو تہجد حضور بڑی لمبی لمبی رکھاتے پڑھتے، تو سرکار پڑھ رہے ہیں اور یہ ساتھ میں ٹھہر گئے ان کے پڑھ رہے ہیں. یہ بھی تو نیند کے جھونکے آتے تھے تھوڑی تھوڑی دیر سے، جی نیند کے جھونکے آتے تو سلام پھیرنے کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے تھے، یہ ایسے یہ کان کی جو لولکی ہوتی نا، یہ کان کی لولکی کو ان کی تھوڑا موڑتے تھے اس طرح سے. یہ کان کی لولکی موڑنا ہمارے پاس سزا سمجھا جاتا ہے، یہ سزا نہیں ہے، یہ کان کی لولکی موڑنا سزا نہیں ہے. یہ سائنٹیفکلی بھی یہ بات ثابت ہے کہ یہ کان کی لولکی تھوڑا سا موڑنے سے آدمی کی نیند اڑ جاتی، نیند کی جو غنودگی رہتی نا اس کو موڑنے سے نیند اڑ جاتی. کبھی اپنے کو بھی اگر نیند آ رہی، کبھی کوئی اچھے درس میں بیٹھے ہوئے، کوئی اچھے کام میں کانسنٹریشن کی ضرورت ہے، نیند آ رہی تو اپنے ہی کان موڑ لینا، کبھی اپنا ہی کان موڑ لینا، یہ سزا نہیں ہے، یہ نیند اڑانے کا ایک طریقہ ہے، یہ سائنٹیفک طریقہ ہے. تو آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کا کان موڑتے اور ان کو ٹھہراتے. بہرحال وہ کئی تہجد میں ٹھہرتے اور کئی مرتبہ ایسا ہوتا کہ سرکار تہجد کے لیے جب وضو کرنے کے لیے جاتے تو حضرت عبداللہ ابن عباس ان سے پہلے پہنچ کے پانی تیار کر کے رکھ دیتے تھے. حضور کے وضو کا پانی پہلے نکالنا پڑتا ہوتا نا، نل تو ہوتے نہیں تھے اس زمانے میں، تو وہ مگ وغیرہ جو بھی ہوتا تھا لوٹا مگ، اس سے پانی نکال کے وضو کرنے کے لیے تیار رکھ دیے تھے. تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خوش ہو کر حضرت عبداللہ ابن عباس کو دعا دیے تھے، اللہم فقہ فی الدین، اللہم فقہ فی الدین وعلمہ التأویل، اے اللہ ان کو دین کے علم کی سمجھ عطا فرما اور ان کو تأویل یعنی قرآن کی آیات کی تفسیر ان کو سمجھا دے. تو اور وہ پھر وہ کمال کا علم ان کو حاصل ہوا کہ آپ کو رئیس المفسرین کہا جاتا، سارے صحابہ کرام اور اہل بیت اور سارے اہل علم کی دنیا کے اندر فن تفسیر کے اندر سب سے بڑے سردار مانے جاتے حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ. اور اس کے بارے میں شیخ الاسلام نے بتایا، کتابوں میں بھی لکھا ہے، میں نے شیخ الاسلام سے بھی سنا یہ کہ یعنی حضرت عبداللہ ابن عباس کیونکہ کافی کم عمر تھے اور آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس دنیا سے پردہ فرمائے تک بھی آپ بچے ہی تھے، تو آپ کی تعلیم کہاں پر ہوئی؟ دعا ملی ہے، لیکن دعا کے قبولیت کا کوئی پروسیجر ہوتا نا، کوئی پروسیس ہوتا ہے کہ وہ کس طرح سے ہوا. تو وہ اس طرح سے ہوا تھا کہ آپ مولا علی علیہ السلام کے خاص شاگرد بن گئے تھے اور علوم القرآن آپ کو ڈائریکٹ مولا علی علیہ السلام، دعا مصطفیٰ تھی اور استاد مولا علی تھے، اس وجہ سے آپ پھر رئیس المفسرین بن گئے. ٹھیک ہے، آپ کا وصال 68 ہجری کو ہوا، 68 ہجری کو حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کا وصال ہوا. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، قال كان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم افلج الثنیتین، کہتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم افلج الثنیتین تھے، یعنی آپ کے دندان مبارک میں باریک سان تھی، آپ کے دانتوں میں، آپ کے دانت شریف جو تھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے باریک سان تھی، دور سے دیکھنے سے سان نظر نہیں آتی تھی، کوئی بڑی سان نہیں تھی، بالکل ایسی باریک ہوتی تھی. ٹھیک ہے، اذا تکلم رؤيه النور يخرج من بين ثنايا، فرماتے ہیں جب آقا صلی اللہ علیہ وسلم گفتگو فرماتے تو آپ کے دانتوں کے ان سانوں میں سے نور نکلتا ہوا نظر آتا تھا، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دانتوں کی دانت مبارک کے درمیان سے نور نکلتا ہوا نظر آتا تھا آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے. اب اس کو بعض علماء نے اس طرح سے تشریح کی، بعض نے اقلیت نے ایسے بھی تشریح کی ہے کہ نہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب بات فرماتے تھے تو آپ کا کلام ایسا تھا جس کی وجہ سے لوگ کو نور ملتا تھا، یعنی آپ کے ان کے ورڈز ایسے نکلتے تھے جیسا نور بانٹ رہے ہیں، جیسا روشنی بانٹ رہے ہیں، عقول کو کھول دینے والے تھے. بات بالکل صحیح ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ہر لفظ نور کی طرح ہوتا ہے جو انسان کے دماغ کو اور دل کو روشن کر دیتا ہے، بالکل صحیح ہے. لیکن یہاں پر یہ مراد نہیں ہو سکتا ہے، جب کیا کہتے ہیں دانتوں کا ذکر ہو رہا ہے، دانت مبارک کے درمیان کی سان کا ذکر ہو رہا ہے اور اس میں سے نکلنے کی بات ہو رہی ہے، تو اس کا مطلب یہ ایسا نہیں ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ نور چلکتا تھا آپ کے منہ مبارک میں سے، دانتوں کے بیچ میں سے نور نکلتا ہوا نظر آتا تھا. بالکل الفاظ واضح سمجھ میں آ رہا ہے، اور اکثر علماء نے یہی مانا لیا کہ آپ کے دندان مبارک کے درمیان سے نور نکلتا تھا. ہاں الگ بات ہے یہ کہ جیسا کہ ہم نے پہلے درس میں بتایا تھا کہ جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے جتنا زیادہ محبت رکھتا ہے، جتنا زیادہ اس کو مضبوط اس کا ایمان ہوگا، اتنا زیادہ جمال محمدی اس کو نظر آتا. آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا جمال، نور اور آپ کی چمک اور آپ کی شان اس کو نظر آتی تھی جو زیادہ ایمان والا ہوتا، اور جس کا ایمان کم ہوتا اس کو جمال کم نظر آتا، اور جو بےمان ہوتا اس کو تو صرف بشری نظر آتے، ایک انسان تو ہے اور کیا ہے، اور زیادہ نظر نہیں آتا تھا. تو یہاں پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم پاک سے متعلق ایک چیپٹر مکمل ہم کر لیے ہیں. اب آئیے گفتگو کرتے ہیں ہم دوسرے باب کی طرف آگے بڑھتے ہیں، باب ما جاء فی خاتم النبوہ، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مہر نبوت کا بیان. مہر نبوت کیا ہے؟ ابھی پہلی حدیث میں آپ کو سمجھ میں آ جائے گا. مہر نبوت سے متعلق تھوڑا سا میں آپ کو پہلے بول دیتا ہوں، اس کے بعد حدیث شریف پڑھتے ہیں. مہر نبوت آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی پشت مبارک پر، پیٹ مبارک پر، یہ جو بائیں ہاتھ ہوتا نا، یہ بائیں ہاتھ، بائیں شولڈر کی یہ ہڈی ہوتی ہے پیچھے، جی اس کو عربی میں غدروف کہتے ہیں، غدروف کیا بولتے ہیں یہ ہڈی کو، یہ جی نہیں اسپائنل کارڈ تو یہ ریڑھ کی ہڈی ہوگی، ریڑھ کی ہڈی نہیں، یہ جو شولڈر ہے
یہ شولڈر کے نیچے جو ہڈی ہوتی ہے جہاں پر ختم ہوتی ہے, مجھے انگلش میں اس کا نام, انگلش میں اردو میں دیکھ لینا چاہیے تھا, مجھے یاد نہیں, عربی میں ہم غضروف پڑھ لیے اس کو اور آگے بڑھ گئے. تو یہ ہڈی کے نیچے حصے میں, بعض بتاتے ہیں ہڈی کے نیچے حصے میں, بعض کہتے ہیں ہڈی کے نیچے سے تھوڑا سا رائٹ کی طرف, یعنی ریڑھ کی ہڈی کے بالکل بائیں طرف, جو ریڑھ کی ہڈی ہوتی ہے نا, بالکل بیک بون جس کو کہتے ہیں, ریڑھ کی ہڈی سے بالکل شولڈر کے نیچے, بیک بون سے بالکل لیفٹ پر, یعنی آپ اس کو یوں کہہ سکتے ہیں کہ جو انسان کا دل ہوتا ہے نا, دل یہ سینٹر, سینٹر سے تھوڑا سا لیفٹ کی طرف ہوتا ہے نا دل, یہ دل کے بالکل پیچھا حصہ, بعضوں نے بتایا کہ یہ مقام تھا اس کا, بعضوں نے بتایا کہ نہیں تھوڑا اس سے اور اوپر تھا, اس مقام پر ایک کیا کہتے ہیں گوشت کا تھوڑا سا ابھار تھا, گوشت کا حصہ تھا جو تھوڑا سا اونچا ہو گیا تھا, تھوڑا سا ابھار آ گیا تھا اور اس کا تھوڑا سا رنگ الگ تھا, بعض لوگ اس کو مسا جیسا بھی بتائے, مسا مسا کی طرح بلیک کلر کا ہوتا نا اس طرح سے مسا جیسا تھا, اور اس کا سائز جو ہے کبوتر, کبوتر کا انڈا ہوتا نا, کبوتر کا مرغی کے انڈے سے چھوٹا کبوتر کا انڈا ہوتا, اور کبوتر کے انڈا یا اس سے بھی تھوڑا چھوٹا اس کا سائز تھا, اس کا سائز اس سے تھوڑا سا چھوٹا, ایک نشان تھا, ایک مارک تھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پیٹ مبارک پر, اور وہ دکھنے میں بڑا خوبصورت دکھتا تھا, دکھنے میں بڑا خوبصورت تھا, اس کے اوپر وہ چھوٹا ایسے اس طرح سے بنا ہوا تھا, اور اس کے اوپر ہلکے ہلکے چھوٹے چھوٹے سائز کے بال بھی تھے, بہت زیادہ نہیں تھے لیکن تھوڑے تھوڑے اس کے اوپر بال بھی تھے, لیکن جتنے راویوں نے اس کو دیکھا ہے سب نے یہ کہا ہے کہ دکھنے میں بڑا خوبصورت نظر آتا تھا, تو یہ ایک نشانی تھی, اور اس کو علامت ختم نبوت کہا جاتا ہے, مہر نبوت کہا جاتا ہے, ختم نبوت کی ایک علامت کے طور پر آپ کے یہ پیٹ مبارک پر یہ نشان تھا, اور یہ نشان سابقہ کتب تورات اور انجیل میں ذکر تھا, اس کا ان کتابوں کا ذکر تھا, اس نشان کا ان کتابوں کے اندر ذکر موجود تھا. آئیے آگے پڑھتے ہیں تو پھر اس کی اور تفصیلات ہم کو حدیث شریفہ میں مل کے چلے جائیں گے, ٹھیک ہے. حدیث نمبر 16, حدثنا ابو رجاء قتيبة بن سعيد قال حدثنا حاتم بن اسماعيل عن الجعد بن عبد الرحمن قال سمعت سائب بن يزيد رضي الله عنه قال ذهبت بي خالتي الى النبي صلى الله عليه واله وسلم. سائب بن يزيد, جہاں تک مجھے یاد ہے ان کے بارے میں ہم نہیں لکھے, لکھ لیتے ہیں سائب, آپ عربی حساب سے السائب بھی لکھ سکتے ہیں, یا اردو حساب سے آپ بغیر الف لام کے سائب لکھ سکتے ہیں, سائب بن یزید, سائب بن یزید الازدی, سائب بن یزید الازدی, آپ صغار الصحابہ میں سے, چھوٹے صحابہ میں سے, یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے جو بالکل بچے تھے ان میں سے, آپ بالکل بچے تھے, اور ان کو یہ شرف حاصل ہوا کہ ان کے والد صاحب جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم حج فرمائے تھے نا, آقا صلی اللہ علیہ وسلم حج اکبر, جس کے بعد مولا علی کی ولایت کا اعلان کیا, اس کے بعد دنیا سے پردہ فرمایا, وہ حج اکبر میں جو ہے آپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ شریک رہے, اپنے ان کے والد صاحب لے کے گئے تھے ان کو, ٹھیک ہے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم ان کے سر پر ہاتھ بھی پھیرے تھے, ہاتھ بھی پھیرے تھے. آپ کا انتقال 91 ہجری کو ہوا, 91 ہجری کو حضرت سائب بن یزید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ہوا. حضرت سائب بن یزید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ذہبت بی خالتی الی النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, میری خالہ مجھ کو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس لے کے گئی. فقالت, اور وہ جا کر عرض کرنے لگی, میری خالہ حضور کے پاس مجھے لے گئی اور لے جا کر مجھ سے حضور سے کہنے لگی, یا رسول اللہ ان ابن اختی وجعن, یا رسول اللہ میرے بہن کے بچہ بیمار ہے, میرے بہن کے بچے کو تکلیف ہے. اب وہ تکلیف کا یہاں پر ذکر نہیں ہو سکتا, سر کا درد تھا یا کچھ اور تھا, بہرحال میرے بہن کا بچہ, میرا بھانجا تکلیف میں ہے. فمسح رأسی ودعا لی بالبرکۃ, تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے سر پر ہاتھ پھیرے اور میرے لیے برکت کی دعا فرمائے. جی, ہاتھ پھیرے اور دعا فرمائے. آپ دیکھیں یہ صحابہ اکرام کا عقیدہ تھا کہ اپنے بزرگوں سے, اپنے بزرگوں سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہاتھ پھرواتے تھے وہ لوگ, اور دعا کرواتے تھے, دعا ذرا دعا کر دیجئے بچہ بیمار ہے. تو یہ ایک مسنون طریقہ ہے بزرگوں سے دعا لینا, یہ بالکل صحیح طریقہ ہے. فمسح رأسی ودعا لی بالبرکۃ, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے سر پر ہاتھ پھیرے اور میرے لیے دعا کیے. وتوضأ, اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کے بعد یہ کر دینے کے بعد آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وضو کرنے تشریف لے گئے, وضو کیے. فشربت من وضوئه, حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وضو فرمانے کے بعد جو پانی بچ گیا تھا, وضو کے لیے جو پانی بچ گیا تھا, اس پانی میں سے میں نے پیا. حضرت سائب بن یزید کہتے ہیں وہ پانی میں سے میں پیا. وقمت خلف ظهره, اور جب آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف فرما ہو گئے تو میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیچھے کھڑا ہوا, یعنی ادب سکھایا جاتا تھا کہ بڑوں کے سامنے نہیں, بڑوں کے پیچھے کھڑے ہوتے کوئی کام میں. تو وقمت خلف ظهره, بزرگان دین نے شرح حدیث نے لکھا ہے کہ ادبن, ادب کے لیے میں نے ان کے پیٹ کے پیچھے کھڑا ہوا. فنظرت الى الخاتم بين كتفيه, میں نے جب میں ان کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے ٹھہرا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پیٹ مبارک پر خاتم نبوت, مہر نبوت کو میں نے دیکھا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے خاتم نبوت کو ان کے دونوں شولڈرز کے بیچ میں, یہ دونوں کتفین ہیں نا, دونوں کتفین کے بیچ میں, بیچ پیٹ پہ میں نے اس کو دیکھا. فَإِذَا هُوَ مِثْلُ ذِرِّ الْحَجَلَ, اب ہر آدمی اپنے حساب سے بیان کرے گا, تو فَإِذَا هُوَ مِثْلُ ذِرِّ الْحَجَلَ, میں نے دیکھا کہ وہ ذِرُّ الْحَجَلَ, حَجَلَ کی گنڈی کی طرح ہے. ذِر کہتے ہیں گنڈی کو,
زر کہتے ہیں گنڈی، گنڈی کہتے ہیں نا بٹن وغیرہ ہوتے ہیں، آپ دیکھیں شیروانی کے بٹن ذرا بڑے ہوتے ہیں، اس سے اور بڑے بٹن ہوتے ہیں جو پردوں میں استعمال ہوتے ہیں، پردے لٹکاتے ہیں نا پردے. الحجلہ کہتے ہیں یہاں پر جو لفظ آخری ورڈ جو ہے حدیث شریف کا الحجلہ، الحجلہ کہتے ہیں جب دلہن کو سجاتے ہیں تو اس کے لیے کمرہ تیار جیسا ہوتا ہے، ایک ٹینٹ جیسا بناتے ہیں، اس کو خوبصورت پردے لگاتے ہیں. ہمارے یہاں نہیں ہوتا، ہندوستان کے اندر مچھردان لگاتے ہیں اور دلہن کا کمرہ سجاتے ہیں، الگ الگ پردے اور ڈیزائنس اور ڈوریاں سارے لٹکائے جاتے ہیں. تو وہ جو پردے لٹکائے جاتے ہیں، آپ دیکھیں پردوں کو جوڑنے کے لیے ایک دوسرے سے بڑے بڑے سائز کی گنڈیاں آتے، دیکھیں آپ، یہ آج کے دور کا فیشن نہیں ہے، یہ طریقہ نہیں ہے، وہ اس زمانے سے ہوتا. الحجلہ دلہن کے اس سجاوٹ والے اس خیمے کو یا اس آپ کیا کہیں اس کو اس مچھردان کو یا اس کیا بولیں گے اور اس کو کیا لفظ استعمال کریں گے میں سوچ رہا ہوں، بہرحال وہ دلہن کے لیے جو سجاوٹ ہوتی ہے اس میں جو پردے لٹکتے ہیں اس کو الحجلہ کہتے ہیں. اس میں جو گنڈیاں پردوں کی لگتی ہے، فرماتے ہیں کہ میں نے اس گنڈی کی طرح دیکھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پیٹ مبارک پر ہے. اور بعض شرح حدیث نے کہا کہ حجلہ سے مراد یہاں پر وہ نہیں ہے، حجلہ سے مراد ایک پرندہ ہے جو آلموسٹ کبوتر کی طرح ہوتا ہے، کبوتر کی سائز میں رہتا ہے اور اس کا انڈا وہ سائز میں ہوتا ہے. حالانکہ یہ تفسیر مجھے بالکل سمجھ میں نہیں آئی، لیکن بعض شارحوں نے لکھا ہے کہ وہ حجلہ پرندہ ہے اور وہ پرندے کے انڈے کا سائز وہ بتانا چاہتے ہیں، وہ اتنا سائز بتانا چاہتے ہیں. حالانکہ لفظ زرن انڈے کے لیے کیسے استعمال ہوگا مجھے سمجھ میں نہیں آیا، یہی تفسیر اس کی زیادہ واضح ہے کہ وہ جو پردے کی گنڈی ہوتی ہے وہ سائز انہوں نے بتایا کہ وہ سائز کا مہر نبوت میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیٹ پر دونوں شولڈروں کے درمیان دیکھا. حديث نمبر 17، حدثنا سعيد بن يعقوب الطالقاني قال حدثنا ايوب بن جابر عن سماك بن حرب الذهلي عن جابر بن سمرة رضي الله عنه قال رأيت الخاتم بين كتفي رسول الله صلى الله عليه واله وسلم غبدة حمراء مثل بيضة الحمامة. حضرت جابر بن سمرہ رضی اللہ تعالیٰ روایت فرماتے ہیں، کہتے ہیں کہ میں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دونوں شولڈرز کے درمیان مہر نبوت کو دیکھا، اس مہر کو میں نے دیکھا ہے. وہ کس طرح سے تھا؟ وہ ایک ریڈ کلر کا، ڈارک ریڈ کلر کا ایک کیا کہتے ہیں گلینڈ تھا، گلٹی کہتے ہیں گلینڈ، گلینڈس نہیں کہتے، ادھر گلینڈ ہو گیا ادھر، اکثر بعض لوگوں کو درد کی وجہ سے گلینڈس آ جاتے ہیں، تو گلینڈ جو ہے وہ جیسا تھوڑا گوشت سخت ہو جاتا نا گلینڈ، تو گلینڈ اور گلٹی، اردو میں اس کو گلٹی کہتے ہیں، گٹلی نہیں، گٹلی نہیں، گٹلی کھجور کی جیسا پھل کے اندر جو آتے ہیں آم کی جو ہوتی ہے وہ گٹلی ہوتی ہے، اس کو گلینڈ کو کہتے ہیں گلٹی، اردو زبان میں گلٹی کہتے ہیں اس کو. تو کہتے ہیں غبدت حمراء، ایک ڈارک ریڈ کلر کی گلٹی جیسا، گلینڈ جیسا تھا وہ، مثل بیضۃ الحمامہ، اور وہ سائز میں تقریباً کبوتر کے انڈے کے اتنا سائز تھا اس کا. اس طرح سے حضرت جابر بن سمرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان کیا، جیسے کہ میں عرض کیا کہ دیکھنے والے الگ الگ ہیں، ہر آدمی اس کو جیسے سمجھ میں آیا اس طرح سے بیان کرے گا. حدیث نمبر 18، حدثنا ابو مصعب المديني قال حدثنا يوسف بن الماجشوني عن ابيه عن عاصم بن عمر بن قتادة عمر بن قتادة عن جدته رميثة قالت سمعت رسول الله صلى الله عليه واله وسلم ولو شاء ان اقبل الخاتم الذي بين كتفيه من قربه لفعلت. حضرت رميثة رضی اللہ تعالی عنہ روایت فرماتی ہیں، پوری سند ہم نے ذکر کرتے ہیں، رميثة، رميثة یہ صحابیہ ہے، حضرت رميثة ان کے بارے میں لکھ لیجئے، رميثة بنت عمرو، رميثة بنت عمرو بن هشام بن عبد المطلب، رميثة بن عمرو بن هشام بن عبد المطلب. اب یہ نام پورا لکھانے کی وجہ کیا ہے کہ اس میں ان کے بارے میں دو اقوال ہیں، بعضوں نے کہا کہ یہ انصاری تھے، یہ انصاری تھے یعنی اہل مدینہ میں سے تھے، بعضوں نے کہا کہ نہیں، هشام بن عبد المطلب یہ کون ہیں، یہ عبداللہ بن عبد المطلب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ابا کے بھائی، یعنی حضور کے چچا ہے یہ، حضور کے چچا کی پوتری ہے یہ، یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بھتیجی ہونا، تھوڑا سا دور سے یہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یعنی کزن کی، فرسٹ کزن کی بیٹی ہے یہ، بھتیجی ہے اس طرح سے. تو بہت ممکن ہے کہ وہ بھتیجی بھی ہو سکتی ہیں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی، اور ہو سکتا ہے کہ یہ انصاری ہو، اور یہ بھی بہت ممکن ہے کہ یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بھتیجی ہو اور یہ شادی ہو کر انصار میں، انصار ان کا شوہر انصاری رہا ہوگا اس لیے ان کو انصاریہ نام سے شہرت ہو گئی. تو دونوں تینوں باتیں ہو سکتی ہے، اس لیے میں نام پورا لکھا دیا، رميثة بن عمرو بن هشام بن عبد المطلب. اور آپ بہت کم عمر میں سے تھے، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں یہ ہنستے کھیلتے بچیاں جیسے رہتے نا اس طرح سے تھے، اور آپ کی تاریخ وفات مجھے نہیں ملا. تو رميثة رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنی، ٹھیک ہے، ابھی فرمان نہیں سنا رہے، فرمان سنانے سے پہلے کہتے ہیں ولو اشاء ان اقبل الخاتم الذي بين كتفيه من قربه لفعلت، کہتی ہیں کہ میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اتنا قریب تھی، جی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اتنا قریب تھی میں، اگر میں چاہتی تو وہ مہر نبوت کو میں چوم بھی سکتی تھی، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیٹ مبارک میں جو نشان تھا، ختم نبوت کا جو نشان تھا، مہر نبوت کا جو نشان تھا، اس نشان کو اگر میں چومنا چاہتی تو میں اس کو چوم لے سکتی تھی، اتنا زیادہ میں قریب رہتی. اس سے علماء بتاتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں جس ہم پچھلے ابواب میں پڑھے ہیں کہ کوئی پہلی نظر ان کو دیکھتا ہے تو ان سے رعب میں آ جاتا، یعنی آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کثیر اور باکمال جمال ہونے کے باوجود آپ کے اندر جلال بھی تھا،
آپ کے اندر جلال بھی تھا، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جو نرمی تھی بوڑھے خواتین اور بوڑھے مرد، بوڑھے حضرات کے ساتھ اور بچوں کے ساتھ، اتنا زیادہ نرم مزاج رہتا تھا کہ بچے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کھیلنا چاہتے تھے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کھیلتے بھی تھے کئی مرتبہ بچوں کے ساتھ، بچوں کے ساتھ، میں حسنین کریمین کی بات نہیں کر رہا ہوں، وہ تو شہزادے ہیں، وہ تو آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے سینے مبارک اور کندھوں مبارک پر بیٹھنے والے، میں ان کی بات نہیں کر رہا ہوں، میں دوسرے بچوں کی بات کر رہا ہوں، اتنا نرم مزاج، اتنا خوش رہتے حضور صلی اللہ علیہ وسلم بچوں کے ساتھ اور ان کو کھلاتے، تو اتنا یعنی یہ اس سے دلیل ہوتی ہے کہ ایک چھوٹی بچی حضور صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے نبی ہے، رسول ہے، سارے صحابہ ادب سے کھڑے ہیں، آپ تو سنیں گے نا احادیث شریفہ میں صحابہ کہتے ہیں جب حضور بیان فرماتے تو ہم لوگ ایسا ٹھہر جاتے تھے جیسے ہمارے سروں پر پرندے بیٹھے ہوئے، ذرا بھی ہل گئے تو پرندہ اڑ جائے گا، بالکل جیسے کھمبا جیسا رک جاتا ہے نا، سامان جیسا رک جاتا ہے، اس طرح سے ہم تھم جاتے تھے، رکتے تھے حضور کے جلال اور حضور کی عظمت اور حضور کے ادب میں، اتنا ہم تھم کے سنتے تھے، اور یہ صحابہ کرام کا معاملہ ہوتا اور چھوٹے بچوں کا یہ معاملہ ہوتا ہے کہ کہہ رہے ہیں کہ میں حضور کے اتنا قریب تھی کہ اگر میں چاہتی تو میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے مہر نبوت کو چوم لیا بھی کر سکتی، چوم لی بھی سکتی تھی۔ اب سوال ہو سکتا ذہن میں کسی کے آیا ہوگا، یہ ایسا کیسا ہو سکتا کہ بچے ہو، بڑے ہو، انہوں ہو، انہوں ہو، یہ مہر نبوت اتنا آسان دیکھ لے سکتے کیسا، یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر کچھ پہنتے نہیں تھے، یعنی ہمیشہ پیٹ کھلی رہتی تھی، ایسا کیسا نظر آ جاتا تھا؟ تو جیسا کہ ہم بتائے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم بہت مرتبہ حلہ پہنتے تھے، اور حلہ ہم کیا بتائیں، دو چادریں ہوتی تھی، ایک تہبند میں یوز ہوتا تھا اور ایک اوپر سے اوڑا جاتا تھا، اور یہ بالکل احرام کی طرح، اور آپ حجاج کرام کو دیکھیں جو ان کا لباس رہتا ہے، اس طرح کا جب لباس پہنتے ہیں تو حرکت کرتے، اٹھتے بیٹھتے پیٹ دیکھنا زیادہ بڑی بات نہیں ہوتی ہے، آسانی سے نظر آ جاتی ہے، اور کئی لوگ تو پوچھ کر بھی دیکھتے تھے، کئی لوگ دیکھنا چاہتے تھے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم دکھا دیتے تھے، چلو مہر نبوت دیکھنا چاہ رہے ہیں دیکھ لو بھائی اس طرح سے، ٹھیک ہے؟ تو کہتی ہیں کہ میں اتنا قریب تھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی، اگر چومنا چاہی تو میں چوم لے سکتی تھی۔ یقول، اس وقت آقا صلی اللہ علیہ وسلم یہ بات فرمانے، کیا سنے حضور کو فرماتے ہوئے؟ حضرت رمیثہ کہتی ہے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنی، یقول سعد بن معاذ یوم مات، جس وقت حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالی عنہ انتقال کر گئے تھے، اهتز له عرش الرحمن، ان سے متعلق سرکار فرما رہے تھے کہ سعد بن معاذ کے لیے اللہ کا، رحمان کا عرش تھرتھرایا ہے، تھرتھرایا ہے، کاپنا، جی ویبریٹ ہونا جس کہتے ہیں، اللہ کا عرش ویبریٹ ہوا، تھرتھرایا ہے سعد بن معاذ رضی اللہ تعالی عنہ کے وصال پر، ان کے انتقال کر جانے پر۔ سعد بن معاذ، آپ کے بارے میں لکھیے صحابی رسول، سعد بن معاذ، سعد بن معاذ، معاذ بھی کہتے ہیں، معاذ بھی پڑھتے ہیں اس کو، معاذ پڑھیں تو بھی صحیح ہے، معاذ پڑھیں تو بھی صحیح، سعد بن معاذ یا معاذ بن نعمان، سعد بن معاذ بن نعمان الاوسی الانصاری، سعد بن معاذ بن نعمان الاوسی الانصاری، یہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینہ شریف تشریف لانے سے پہلے، اپنے سے پہلے مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نامی صحابی کو ٹیچر بنا کر بھیجے تھے، مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو، تو حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو اہل مدینہ کو تعلیم دیے تھے، پڑھائے تھے، کرے تھے، ان میں یہ اسلام قبول کرنے والوں میں سے ایک تھے، ٹھیک ہے؟ یہ جنگ بدر میں بھی شریک رہے، جنگ احد میں بھی شریک رہے، اور جنگ خندق میں آپ شریک رہے، اور اسی میں آپ کو تیر لگ کر آپ شہید ہوئے، یعنی اسی وقت شہید نہیں ہو گئے، تیر لگ گیا تھا لیکن خون نہیں رک رہا تھا، تقریباً ایک مہینہ کوشش کرنے کے بعد پھر آپ شہید ہو گئے تھے۔ آپ کی شہادت کا سال ہے 5 ہجری کو آپ کا کی شہادت ہو گئی، تو ان کی شہادت پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سعد بن معاذ کی شہادت پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا عرش ہلا ہے۔ اب یہ عرش ہلنے کی، عرش تھرتھرانے کی، اس کی کپکپی کی وجہ جو ہے، عرش ہلنے کی جو وجہ ہے، اس کے بارے میں علماء کرام لکھے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ معاذ کو اپنے پاس بلایا، تو یہ ملاقات کی جو خوشی تھی، اس خوشی سے عرش ہلا، اس کی تشریح اس طرح سے کی کہ عرش خوشی سے ہلا سو تھا وہ۔ حدیث نمبر 19، اچھا ٹائم ہو گیا، ہاں یہ تو آج کا ایک گھنٹہ مکمل ہو گیا، میں سوچا تھا اور پڑھیں گے، چلو 10 احادیث پڑھے ہیں، انشاءاللہ تعالی جیسے ہم آگے بڑھتے جائیں گے اور رفتار بڑھ جائے گی، کیونکہ اکثر صحابہ کی تعریف ہم لکھ چکے ہوں، تعارف لکھ چکے ہوں گے، تو ہماری رفتار اور بڑھے گی انشاءاللہ تعالی۔ آج کے لیے اتنا کافی ہے، انشاءاللہ تعالی کل حدیث نمبر 19 سے ہم کنٹینیو کرتے ہیں، آج کے لیے کافی ہے۔ وصلی اللہ تعالی وسلم علی خیر خلقہ سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، والحمد للہ رب العالمین۔